اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اسلامک فقہ یوٹیوب میں معزز خواتین و حضرات کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور اللہ کریم سے یہ دعا ہے کہ مالک کریم عالم اسلام کی بھی خیر فرمائے، اور جہاں کہیں مسلمان آباد ہیں اللہ تعالی سب کو اپنی حفظ و امان بھی نصیب فرمائے، اور اللہ کریم ہماری ہر جائز حاجت کو پورا فرمائے۔ سورۃ مزمل شریف کا ایک خاص عمل جو آپ کے نوکری کاروبار میں رکاوٹ، جادو، جنات کے علاج اور دیگر روحانی مسائل کے ساتھ ساتھ زبردست حفاظت اور مضبوط دفاعی حصار بھی ہے۔ ماہ سفر المظفر شریف کا دوسرا بدھ ہماری زندگیوں میں آ چکا ہے، اللہ کریم ہمیں اس دن سورۃ مزمل شریف کا ایک بہت ہی پرتاثیر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نوکری کاروبار میں رکاوٹ، جادو جنات کے علاج اور دیگر روحانی مسائل کے ساتھ ساتھ یہ عمل جو ہے انسان کو دین اور دنیا دونوں میں بہت زیادہ حفاظت جو ہے فائدہ دیتا ہے۔ سورۃ مزمل ایک ایسی مجرب اور پرتاثیر سورت ہے جس سے اکثر عاملین کام لیتے ہیں، اور اکثر اولیاء کرام جو ہے اس کا وظیفہ کرتے آ رہے ہیں۔ سورۃ مزمل کا عمل وہ خاص عمل ہے جو بے شمار خصوصیت جو ہے وہ خصوصیات رکھتی ہے، اور یہ قرآن پاک کی وہ واحد سورت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے بے شمار روحانی خصوصیات رکھی ہیں، اور یہ جس فرد کو، جس شخص کو، جس مقصد کے لیے بھی اس کا عمل دیا جاتا ہے اس سورت کا، اللہ تعالیٰ کے خاص فضل و کرم سے وہ مقصد خواہ کتنا ہی ناممکن کیوں نہ تھا، وہ مقصد پائے تکمیل کو پہنچا۔ اس عمل کے پیچھے، جو سورۃ مزمل کا عمل ہوتا ہے، اس کے پیچھے کوئی ایک دو جنات نہیں بلکہ پورا ایک نیٹ ورک ہوتا ہے، اور یہاں تک بھی پڑھنے اور سننے میں آیا ہے جو بزرگ فرماتے ہیں کہ جب سورۃ مزمل کی تلاوت کی جاتی ہے تو زیر زمین رہنے والی مخلوق بھی اس شخص سے محبت کرنا شروع کر دیتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ اس عمل کے پیچھے بزرگوں کی ایک نسبت اور خاص تعلق ہے۔ اور جب بھی ہم سورۃ مزمل کی طاقت اور تاثیر پر نظر ڈالتے ہیں تو ہر انسان اتنا گہرائی میں چلا جاتا ہے کہ سمندروں کے نیچے رہنے والے جنات پر بھی یہ سورۃ مزمل اثر کرتی ہے، اور سورۃ مزمل ایسے جنات جو خزانوں پر قابض ہوتے ہیں یا نگران ہوتے ہیں ان کو دوست، موافق اور مخلص بناتی ہے، اور ان سے محبت اور پیار بڑھاتی ہے۔ سورۃ مزمل میرے بھائیوں، بہنوں، بیٹیوں زندگی ہے، یہ ایک روشنی ہے، یہ محبت ہے، پیار ہے، ایک راستہ ہے، ایک منزل ہے، ایک راہ ہے خوشی کی۔ سورۃ مزمل عظمت ہے، عروج ہے، اس میں کمال ہے، ولولہ ہے، حتیٰ کہ سورۃ مزمل کا پڑھنا، اس کا تلاوت کرنا فرشتوں کا ساتھ ہے، نیک جنات کا ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت جو ہے وہ نصیب ہوتی ہے، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی رضا اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی ملتی ہے، مشکلیں آسان ہوتی ہیں۔ جو کوئی سورۃ مزمل مبارکہ کو پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے دنیا اور آخرت میں خوش رکھے گا، اس سے بھوک، افلاس، تنگ دستی کو دور فرمائے گا، اور جس مشکل کے لیے پڑھی جائے گی تو وہ مشکل بھی آسان ہوگی، رزق میں کشادگی ہوگی۔ ایک روایت کے مطابق کہ جو کوئی ایک سال تک بعد نماز فجر سورۃ مزمل روزانہ 11 مرتبہ پڑھا کرے تو اس کے رزق میں ایسی برکت ہوگی کہ وہ کبھی بھی غریب اور محتاج نہیں ہوگا، آفات سے محفوظ رہے گا۔ پڑھنے والے کی اللہ تعالیٰ دینی دنیاوی مشکلات، آنے والے حادثات و خطرات کو دور فرما دیتے ہیں۔ حاکم بادشاہ وقت مہربان ہوتے ہیں، اور سورۃ مزمل
مصیبت سے امن ہے، ہر مشکل کی چابی ہے آسانی کے لیے، اور اللہ تعالیٰ سورت مزمل پڑھنے والوں کو دولت سے مالا مال فرما دیتے ہیں، امن اور مصیبت سے اللہ کریم امن عطا فرماتے ہیں۔ تو سفر المظفر کا یہ دوسرا بدھ شریف کا خاص عمل انشاءاللہ تعالیٰ گھر دولت سے بھر جائے گا، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے دشمنوں کا خاتمہ ہوگا، ذاتی گھر نصیب ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اچھی جاب یعنی اچھی نوکری جو ہے وہ بھی عطا فرمائیں گے۔ تو وظیفہ آپ کو بتانے سے پہلے، آپ اگر اسلامک فقہ یوٹیوب پہ نئے ہیں تو ضرور اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہر لحاظ سے فائدہ پہنچے، کیونکہ یہ ایک ایسا چینل ہے جس سے دین اور دنیا کے بہت فائدے آپ کو ملیں گے۔ ٹھیک ہے، اللہ کریم ہم سب پر اپنا خاص کرم فرمائے۔ بدھ کا روز باوضو حالت میں، دن میں یا رات میں یا کسی بھی فرض نماز کے بعد، آپ گھر میں، مسجد میں، سفر میں، کہیں بھی ہیں، تو آپ اول آخر درود شریف پڑھنا ہے، اور سورت مزمل کی تلاوت شروع کرنے سے پہلے اللہ کریم کا ایک نام ہے، یا سلام جل جلالہ، یا سلام جل جلالہ، اس اسم مبارکہ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر سورت مزمل شریف کی تلاوت شروع کر دینی ہے، اور جو ہی تلاوت ختم ہوگی تو پھر اللہ تعالیٰ کا یہی نام، یا سلام جل جلالہ، یا سلام جل جلالہ، یہ 11 ٹائم یعنی 11 مرتبہ پڑھ کر پھر اینڈ پہ آپ نے درود پاک 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ یہ عمل کرنے سے دنیا کے سب خزانے مل جاتے ہیں، اور کبھی بھی مالی پریشانی نہ ہوگی، یہ ایسا عجیب نسخہ ہے۔ اور سورت مزمل کا یہ انتہائی زبردست اور خاص وظیفہ جس سے ہر قسم کی پریشانی اور مشکل ختم ہو جاتی ہے۔ سورت مزمل کا یہ جو لاجواب پرتاثیر وظیفہ ہے، کاروباری رکاوٹ، بندش، جادو، سحر اور ہر طرح کی ناکامی کے لیے ہے۔ تو اس طرح آپ سورت مزمل کا یہ وظیفہ سفر المظفر کے دوسرے بدھ پہ کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ کریم کے فضل و کرم سے ہر اٹکا ہوا کام جو ہے وہ مکمل ہوگا، اور اللہ کریم سورت مزمل کی تلاوت سے مال اتنا عطا فرمائیں گے کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ اور یہ تسخیر خلق کا وہ عمل ہے جو اگر لاکھوں میں بھی آپ کو خریدنا پڑے تو آپ قسمت آپ کی یاوری ہوگی کہ آپ کو نصیب ہوگا، لیکن یہاں پہ آپ کو یہ عمل دے دیا اللہ تعالیٰ، دونوں جہانوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی سنگت، صحبت اور آپ کی محبت نصیب فرمائے۔ اس ویڈیو کو بے شک زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اس عمل کی عام اجازت ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔